السلام علیکم، محمد آری منشا آل راؤنڈر وی لاگ چینل سے فیصل آباد سے آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ آج کی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے۔ اس سے پہلے میرے چینل پہ پرفیوم کے متعلق، پرفیوم کی انفارمیشن کے متعلق اور اس میں کیا کیا کوالٹیاں ہوتی ہیں اور اس میں برانڈ کون کون سے ہیں، تو یہ سارا اس ویڈیو میں آپ کو معلوم ہوگا۔ آپ نے اگر آن لائن پرفیوم منگوانا ہے تو عثمان بھائی سے رابطہ کریں فیصل آباد سے، یہ آپ کو ایم این پی کوریئر کے ذریعے یا ٹی سی ایس کے ذریعے آپ کو آپ کے گھر کی دہلیز پہ جو بھی آپ کو عطر پرفیوم چاہیے وہ انشاءاللہ تعالی بر وقت آپ کو دیں گے۔ پیمنٹ کا میتھڈ بھی پوچھیں گے اور ان کی ورائٹی دیکھتے ہیں۔ جی ویڈیو کو کرتے ہیں شروع۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی سر۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، آپ یہ پرفیوم کا بزنس کر رہے ہیں، عطر کا بزنس کر رہے ہیں، آپ کا کتنا کو ایکسپیرینس یا تجربہ ہے اس بارے میں؟ میرا تقریباً کوئی 7-8 سال کا تجربہ ہے اس کام میں۔ اچھا، تو الحمدللہ کافی بہتر ہے میرا اس کام میں تجربہ میرا۔ اچھا، کافی اچھا تجربہ ہے، 8 سال کافی ہوتے ہیں کسی کام میں۔ تو اب ہمارے دیکھنے والوں کو اور ہمیں دیکھنے کو کیا مل رہا ہے، جیسے کون کون سے پرفیوم، کون کون سے عطر، ان کی پیکنگ، ان کی قیمت جو آج کی موجود ہے، اور پیمنٹ کا میتھڈ بھی آپ نے بتانا ہے، اپنا نمبر، اپنا پتہ، اوپر ناظرین پتہ اور فون نمبر وہ پٹی پہ عثمان بھائی کا چل رہا ہے، اس پہ واٹس ایپ، ایمو سب کچھ ہے، یہ اوپر چل رہا ہے پٹی پہ، آپ اس پہ رابطہ کر لیں۔ یہ ویڈیو آپ کو آل راؤنڈر ویلاگ چینل یوٹیوب پہ بھی ملے گی اور آل راؤنڈر ویلاگ چینل فیس بک پہ بھی ملے گی۔ تو ویڈیو اب باقاعدہ شروع کرتے ہیں۔ عثمان بھائی سب سے پہلے یہ دکھائیں آپ کے پاس سب سے بہترین جو عطر یا پرفیوم ہے وہ کون سے ہیں، وہ نام کیا ہے اور کتنے روپے تولا ہے وہ؟ جی پیارے ناظرین، عثمان بھائی کی شاپ سے فیصل آباد سے آپ کو ادے اسفیان، ادے کمبوڈین، دہن الود خاص، اگر الود اود اور اود مخلط، یہ اود کی ان کے پاس 50 سے 60 ورائٹیاں ہیں، ان میں سے خاص الخاص جو ہیں وہ عثمان بھائی آپ کو دکھا رہے ہیں۔ جی عثمان بھائی۔ جی سر، ان میں سے جون سا سب سے پہلے اودے صفحان ہے ہمارے پاس، ڈائر کمپنی کا اس کا پرفیوم جون سا آ رہا ہے وہ تقریباً 45,000 روپے کا آ رہا ہے، وہی پرفیوم ہمارے پاس آپ تیار کروا سکتے ہیں، آپ کو ہم الحمدللہ 95% وہی چیز جون سی ہم تیار کر کے دیں گے 2500 سے 2800 کے راؤنڈ باؤنڈ میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے کمبوڈین اود آتا ہے، یہ انتہائی اچھی فریگرنس ہے اس کی، کمبوڈین اود کی، یہ کمبوڈین اود جون سا ہے، مطلب کہ اس کی خاصیت یہ ہے جب سے زیادہ کہ یہ لگائیں تو مطلب کہ تھوڑی دیر بعد اس کا پتہ چلتا ہے خوشبو کا، وقتی طور پہ ہر بندہ اس کو مطلب کہ نہیں پسند کرتا لیکن بعد میں بہت اچھی اس کی فریگرنس بنتی ہے۔ دہنا رود خاص ہمارے پاس یہ موجود ہے، یہ خوشبو جون سی ہے، اس کی سب سے بڑی بات جون سی ہے یہ مقام منتظم پہ لگتی ہے خوشبو، دہنا رود خاص جون سی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے اگر اود، اگر اود بھی ہمارے پاس موجود ہے الحمدللہ، اگر اود کی فریگرنس بھی بہت اچھی ہے، تو میں یہ لوگوں کو جب پسند کرتے ہیں میں کہتا ہوں کہ اگر اود آپ لازمی استعمال کیا کریں اگر اود میں پسند کرنا ہے۔ اس کے بعد مخلط اود ہے، مخلط اود کو جو بندے اود یوز کرتے ہیں ضرور اس اود کو جانتے ہوں گے کہ مخلط اود کیا چیز ہے، بہت اچھی فریگرنس۔ جو قیمت ہے پر تولا کہاں سے کہاں تک ہے؟ سر میرے پاس اود جو سٹارٹ ہوتا ہے وہ تقریباً 600 تولا سے سٹارٹ ہوتا ہے اور میرے پاس جاتا ہے 5,000 تولا تک، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ مختلف ورائٹیاں 600 800 منیمم اسٹارٹ میرا 600 سے ہوتا ہے، اس کے بعد 800 1000 1200 2400 3000، جس طرح میرے پاس کمبوڈین اود ہے 3000 روپے ہے، دہن اود خاص ہے 5000 روپے تولا ہے۔ اچھا، تو میرے پاس یہ ساری ورائٹی جو لگی ہوئی ہیں دہن، یہ اود کی لگی ہوئی میرے پاس۔ اچھا، 800 600 سے شروع ہوتا ہے اود، تو 5000 تک تولا ہے اور سب سے بیسٹ کوالٹی جو۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ آگے، یہ ساری جو میں نے آپ سے ابھی ڈسکس کر رہا تھا یہ ساری تھی عربک ٹونز، اس کے بعد میں دکھاتا ہوں کہ یہ ساری میرے پاس لگی ہیں بیچ میں فرینچ ٹون، ٹھیک ہے، جن میں سے اچھے پرفیوم میں شمار ہوتا ہے وہ آ جاتی ہے ایونٹس کریڈ، ٹھیک ہے، اس کا تقریباً 67,000 کا پرفیوم ہے اس کا۔ اور اس کے بعد آپ یہ تولا کتنے کا دے رہے ہیں؟ آپ تولا کتنے؟ 600 تولا دے رہے ہیں، 600 جی۔ اور یہ سلور کریڈ ہے میرے پاس، سلور ماؤنٹین واٹر کریڈ اس کا پورا نام ہے، یہ بھی ہمارے پاس 800 روپے تولا میں موجود ہے، اس کا پرفیوم بھی تقریباً 60,000 سے پلس کا ہے، ٹھیک ہے۔ ناظرین یہ دیکھیں، جو 60,000 کا پرفیوم ہے آپ کو ادھر سے 1500 روپے 800 600 کی رینج میں مل رہا ہے،
وہی سمیل وہی چیز گارنٹی کے ساتھ جی الحمدللہ گارنٹی اس کی ہے 95% فریگرنس وہی ہوگی ٹھیک ہے جو پرفیوم آپ کا اوریجنل ہوگا اگر نہ ہوگا تو ہم اس کی ذمہ داری ہماری ہے اچھا اب آپ اپنا پتہ اپنا فون نمبر اپنی شاپ کا نام سارا کچھ ڈیٹیل دے دیکھ جی ہماری شاپ فیصل آباد میں ہے مدنی چوک سمن آباد میں جی گلاب پرفیوم کے نام سے ہماری شاپ ہے میرا نام عثمان علی ہے ٹھیک ہے نمبر میرا 0308-720-5720 میرا فون نمبر ہے کسی بھی وقت آپ مجھے کال کر سکتے ہیں کوئی بھی چیز پاکستان میں کے دودھ میں کہیں بھی چاہیے ہو تو انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی اچھا آپ ہجر اسود عطر کعبہ زعفران یہ ورائٹی دہائیں ہمیں آپ کے پاس موجود ہے ہجر اسود جو ہجر اسود کو لگتی ہے فریگرنس اس کے بعد میرے پاس یہ عطر کعبہ پڑا ہوا ہے سوراتی کمپنی ہے مکہ کی سعودی عرب کی یہ کتنے روپے تولا ساسا بتائی بھی جائے ہجر اسود میرے پاس 1000 روپے تولا پڑا ہوا ہے عطر کعبہ جو پیور غلاف کعبہ کو لگتا ہے یہ 1200 روپے تولا میرے پاس پڑا ہوا ہے اس کے بعد میرے پاس زعفران پڑا ہوا ہے زعفران یہ 800 روپے تولا ہے ٹھیک ہے زعفران جو ان سے خوشبو ہے زیادہ تر یہ سردیوں میں استعمال ہوتی ہے ٹھیک ہے جو زعفران ہو گیا شمامہ ہو گیا اس کے بعد جو عود ہے عود ویسے تو ہر موسم میں یوز ہو جاتا ہے لیکن زیادہ تر لوگ گرمیوں میں پسند کرتے ہیں کیوں چونکہ اس کی سمیل ذرا تیز ہوتی ہے عود کی تو اس وجہ سے الکوہل سے یہ الکوہل سے پاک ہیں یہ سارے الکوہل سے پاک ہی ہیں جی الحمدللہ گارنٹی ہماری ٹھیک ہے ناظرین یہ آپ دیکھ لیں عثمان بھائی آپ کو گارنٹی کے ساتھ الکوہل سے یہ پرفیوم عطر پاک ہے تو آگے یہ آپ کو ورائٹیاں دو تین دہا دیں آگے آپ نیکسٹ ورائٹی دہائیں ادھر یہ ہمارے پاس بکرال 540 ہے خوشبو شوگر بیبی ہے الخلیج اسپیشل ہم الخلیج کمپنی سے ڈائریکٹلی کام کرتے ہیں ٹھیک ہے اور اس کے بعد سوراتی کمپنی سعودی عرب کی ہے اس سے بھی یہ ہمارا ڈسپلے لگا ہوا ہے آپ چیک کر سکتے ہیں چھوٹا سا ہم نے لگایا ہوا ہے فریگرنس بھی ہمارے پاس لگی ہوئی ہے مخلط بازار سوراتی کمپنی کی اس طرح ڈفرینٹ خوشبوئیں ہمارے پاس لگی ہوئی ہیں تو یہ تولا کتنے کی دے رہے ہیں آپ مختلف پرائز ہمارے پاس یہ البدر جون سے ہمارے پاس 1500 روپے تولا ہے سلطان وی آئی پی ہمارے پاس 1200 تولا الف زہرا ہمارے پاس یہ بھی سوراتی سعودیہ کی ہے 800 روپے تولا اتنا سہاگ ہمارے پاس پڑا ہوا ہے یہ 3000 روپے تولا ہمارے پاس پڑا ہوا ہے اچھا تو اس کے علاوہ آپ کے پاس انگلش پرفیوم بھی ہے یہ سارے یہ فرنچ جو خوشبوئیں انگلش میں آتی ہیں جس طرح ہمارے پاس کریڈ کی ورائٹی کافی موجود ہے کریڈ کے بارے میں تھوڑا سا اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں گا کریڈ بیسکلی 1760 میں جو ان سے نا اس کا مطلب کہ ایک فریگرنس اسٹارٹ ہوئی تھی اس کی کریڈ کی اس کے بعد تقریباً اس نے 73 اپنی جو ان سے نا آگے اس نے اپنی نا شو کی ہے اس نے اپنی نا کریڈ ہمارے پاس یہ پڑی ہے وائٹ کریڈ میں پڑی ہے کریڈ مالیا پڑی ہے اس کے بعد سلور ماؤنٹین واٹر کریڈ پڑی ہے جو میں نے آپ کو ریسنٹلی دکھائی بھی آپ کو اوینٹس کریڈ پڑی میرے پاس ہمارے پاس کافی وسیع تعداد میں موجود ہے الحمدللہ اس کی کریڈ کی کوالٹی ہیں 73 اس کی پروڈکٹ ابھی تک نکل چکی ہیں تو یہ کتنے روپے تولا دے رہے ہیں یہ کریڈ کریڈ ہمارے پاس 600 تولا سے سٹارٹ ہوتا ہے 600-800 تولا تک پڑا ہوا ہے ہمارے پاس اب آپ کے پاس عثمان بھائی کون سی نیکسٹ ورائٹی ہے ہمارے پاس یہ جیڈ آؤٹ کی میرے پاس پڑی ہوئی کافی زیادہ میکا ہو گیا یہ زرار ہے یہ ساری میرے پاس جیڈ آؤٹ کی لگی ہوئی ہیں اس وقت ٹھیک ہے یہ 502 وسیم اکرم 502 اس کو کہتے ہیں جے ڈاٹ کی فریگرنس ہے میرے پاس اس کے علاوہ میرے پاس اکرم السلطان پڑا ہوا ہے جے ڈاٹ کا بڑی اچھی فریگرنس ہے اس کی اود قدیمی میرے پاس پڑا ہوا ہے جے ڈاٹ کا یہ بھی پڑا ہوا ہے میرے پاس اس کی اچھی فریگرنس ہے جی سارے سب پر تولا کے حساب سے ہم اس ان میں دیتے ہیں ان کا نا ڈفرینٹ پرائز ہے یہ تولا ویٹ سر یہ ہوتی ہیں 3 ml کی اس کو 3 ماشا بھی بولتے ہیں یہ 6 ml کی ہوتی ہے یہ 12 ml کی ہوتی ہے یہ 24 ml کی ہوتی ہے یہ ہمارے پاس 4 ml کی ہوتی ہے تو یہ ڈفرینٹ پرائز ہے حالانکہ یہ اسٹارٹ جو ہمارے پاس ہوتی ہے یہ 80 روپے سے اسٹارٹ ہوتی ہے بوتل کی پرائز جی اچھا بوتل کی پرائز الگ ہے اچھا تو یہ 80 سے اسٹارٹ ہوتی ہے کوئی 80 کوئی 90 100 جس طرح کی پسند ہر ایک کے اوپر ہم نے قیمت مینشن کی ہوئی ہے